السلام علیکم ناظرین، ویدر اپڈیٹ کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ آپ سب جانتے ہیں اس وقت ملک پاکستان میں انتہائی بڑی تباہی ہو رہی ہے۔ ایک طرف سیلاب نے پاکستان میں تباہی مچا رکھی ہے، جبکہ اوپر سے بارشوں نے بھی اس میں کافی زیادہ نقصانات کیے ہیں۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں، 26 اگست کو ملک پاکستان اور پاکستان کے مختلف صوبوں سے بارشی سپیل جو کہ خلیج بنگال سے داخل ہوا تھا، یہ 26 اگست کو اختتام پذیر ہو جانا تھا، لیکن اسی حوالے سے اب تازہ ترین اپڈیٹ سامنے آئی ہیں۔ تو اس سے پہلے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں۔ تو آپ کو بتاتے چلیں، محکمہ موسمیات نے تازہ ترین رپورٹ شیئر کی ہے، جس کے مطابق ملک پاکستان خاص کر صوبہ سندھ سے 26 اگست کو جو خلیج بنگال سے سسٹم داخل ہوا تھا وہ انتہائی کمزور پڑ گیا ہے۔ اب آنے والے دنوں میں کراچی اور صوبہ سندھ کے علاقوں میں دھوپ نکلے گی، جبکہ صوبہ پنجاب میں بھی زیادہ تر علاقوں میں دھوپ نکلنے کا امکان ہے، جبکہ کئی علاقوں میں بارش ہو سکتی ہے۔